सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल और दबाइए बेल का आइकन ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله پیارے بچوں اور بچیوں بہنوں اور بھائیوں امید ہے کہ آپ تمام کے تمام اچھے ہوں گے اللہ آپ تمام کو خوشحال رکھے عافیت سے اور ہر قسم کی بلا سے محفوظ رکھے آج کا درس ہمارا بہت ہی چھوٹا ہے اور بہت مختصر ہے جس میں ہم یہ سیکھیں گے کہ دین کے کتنے مراتب اور درجات ہیں صرف اتنا جاننے کے بعد ہم اپنے درس کو ختم کریں گے دین کے میرے پیارے بچوں تین مراتب اور درجات ہیں پہلا درجہ اسلام اور دوسرا درجہ ایمان اور تیسرا درجہ ہے احسان یہ تین درجات دین کے ہیں اور قرآن و حدیث میں یہ تینوں کا ذکر ہم کو ملتا ہے اور اس کی جو تشریحات ہے اس کی جو تفصیلات ہیں انشاءاللہ تعالی اگلے درس کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے اور اس کو بیٹھ کر انشاءاللہ سیکھیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شکراً یا ربی شکراً قلبي شكرا وابتدر بي شكرا.